अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। नाज़रीन मोहतरम, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की वैसे तो बेशुमार करामतें आपने आज तक बहुत सारे चैनल से सुनी होगी, लेकिन आज की जो करामत हम आपको बताने वाले हैं वो सुनकर शायद आप भी हैरानी में पड़ जाएंगे। नाज़रीन मोहतरम, एक दफ़ा का जिक्र है कि हुजूर गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रोशन ज़मीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह लोगों के बीच में दरस फरमा रहे थे, यानी तकरीर वाज फरमा रहे थे, और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की आवाज़ इतनी ज़ोरदार और पुरअसर थी, यानी इतनी कड़क और इतनी ज़्यादा पुरअसर आवाज़ थी कि आखिर तक बैठे हुए हर शख्स तक वो आवाज़ पहुँचती। सब लोग झूम झूम कर आपकी बातें सुन रहे थे। आप रहमतुल्लाह अलैह का मौजू, यानी उस वक्त जो आप वाज फरमा रहे थे, वो मिराज शरीफ से रिलेटेड था, यानी शब मिराज से ताल्लुक़ रखता था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने मिराज शरीफ का मुकम्मल वाक़या कुरान मजीद के हवाले से बयान किया और फरमाने लगे, मेरे नाना जान हज़रत ख़ातिमुल अंबिया शफ़ीउल मुज़नबीन रहमतल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मिराज पर यूं तशरीफ़ ले गए और यूं तशरीफ़ ले आए कि बिस्तर भी गर्म था, कुंडी भी हिल रही थी और वज़ू का पानी भी ताज़ा था। आपके चाहने वाले आपकी बातों को सुनकर सुबहान अल्लाह और अल्लाहु अकबर की ज़रफ़ें लगा रहे थे, वाह वाह कर रहे थे, सुबहान अल्लाह कह रहे थे। आप अपने नाना जान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस वाक़े को बयान फरमाई रहे थे कि वहीं से एक यहूदी का गुज़र हुआ। उसने तमाम वाक़े को सुना तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह से कहने लगा, आखिरकार ये कैसे मुमकिन हो सकता है? ये तो मुमकिन चीज़ ही नहीं है। एक तरफ इतने आसमानों की सैर, नमाज भी कायम करवाई, 50 नमाज से 5 नमाज भी करवाई, तमाम अंबिया किराम से मुलाकात भी हुई, और आप कहते हैं कि फिर अल्लाह ताला से मुलाकात भी हुई। ये सब कुछ होने के बाद बिस्तर मुबारक भी गर्म, कुंडी भी हिल रही हो, इस बात पर यकीन नहीं करता मैं। यहूदी की ये बात सुनकर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने वाज के दौरान ही तवज्जो उस पर फरमाई। जलाली नजरें गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की उस यहूदी पर पड़ी। उसके बाद सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उस यहूदी शख्स से फरमाया, आखिरकार तुम यकीन क्यों नहीं करते हो जबकि ये कुरान पाक में वाक़या मौजूद है? आखिर ऐसी कौन सी बात है जिसकी वजह से तुम इनकार कर रहे हो? उस यहूदी शख्स ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया कि ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता कि कोई आसमानों की सैर करके आ जाए, पूरी कायनात को देख ले और उसका बिस्तर भी गर्म हो, यानी वो अभी उठा हो और अभी वापस आ जाए। ऐसा नहीं हो सकता। आप पीराने पीर रोशन ज़मीर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह को जलाल आ गया। आप अपने नाना जान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खिलाफ ऐसी बातें सुनकर बहुत ज़्यादा गमगीन भी हो गए। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ठहर जाओ, तुमको अभी समझाता हूँ। तो वो यहूदी शख्स कहने लगा, नहीं नहीं, मुझे कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है आपको। मैंने आपके बारे में बहुत सुना है कि आप एक जादूगर हैं, आप अपनी बातों से लोगों के ऊपर जादू कर देते हैं। ये कहते हुए वो यहूदी वहाँ से घर चला गया। उसने किसी से कोई बात नहीं की। घर जाकर वो अपनी बीवी से कहने लगा, खाने में क्या बनाया है? बीवी ने कहा, तुम्हारी पसंद का खाना बना है। बीवी खाना लेकर आने ही वाली थी तो वो यहूदी कहने लगा, तुम अभी खाना रहने दो, पहले मैं नहा आता हूँ। उनके घर के करीब एक दरिया बहता था। उस यहूदी ने कहा, तुम ठहरो, मैं दरिया में नहा कर आता हूँ। उसकी बीवी ने कहा, कमाल करते हैं आप भी, अभी कह रहे थे कि मैं खाना खाना चाहता हूँ, मुझे भूख लग रही है, और अब कह रहे हैं कि दरिया में नहा कर आता हूँ। अभी तो आपको शदीद भूख लग रही थी, अब इस तरह आप नहाने जा रहे हो? वो यहूदी कहने लगा, नहीं, आज मेरा नहाने को दिल चाह रहा है, दरिया में गोता लगाऊंगा। बस मैं यूं गया और यूं वापस आया। वो वहां से चला गया। उसका इरादा था कि डुबकी लगाएगा और वापस आ जाएगा। उसने दरिया में गोता लगाया। जैसे ही उसने दरिया में गोता लगाया, जब मुंह पानी से बाहर निकाला तो देखा जगह और मुल्क दोनों ही तब्दील हो चुका है। अल्लाह अकबर, आसपास का सारा इलाका बदल गया है। और फिर एक और हैरत अंगेज बात हुई जिसको वो यकीन ही नहीं कर सकता था, जबकि सब कुछ वो अपनी आंखों से देख रहा था कि वो अब मर्द नहीं था बल्कि एक औरत बन चुका था। फिर उसने देखा कि वो जब नहाने के लिए दरिया में कूदा था उसके आसपास तो कोई नहीं था, लेकिन अब कुछ औरतें वहां पर कपड़े धो रही थी। उसको वैसे ही हैरत हो रही थी कि मैं क्या वाकई एक औरत बन गया हूँ? मैं क्या से क्या बन गया हूँ? यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये पल के पल में आखिर हो क्या गया। वो औरतें जो वहां पर कपड़े वगैरह धो रही थी
وہ عورتیں اس سے کہنے لگی تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اب سے پہلے ہم نے تمہیں کبھی نہیں دیکھا۔ تو وہ چونکہ لڑکی بن چکا تھا اس نے کہا مجھے معاف کرنا، مجھے نہیں پتا تھا کہ میں یہاں کیسے آ گئی ہوں، اور دل میں سوچنے لگا کہ اب انہیں کیسے بتاؤں کہ میں تو ایک مرد تھا، میں یہاں کیسے آیا مجھے یہی نہیں پتا ہے۔ پھر کہا کہ کوئی مجھے جسم ڈھانپنے کے لیے کپڑے دے دیجئے۔ وہاں پر ایک موجود عورت نے گھر جا کر اسے کچھ کپڑے لا دیے۔ وہ یہ کپڑے پہن کر تالاب سے باہر آئی۔ اب اس کو پتا ہی نہیں تھا کہ آس پاس کون سا علاقہ ہے، زندگی میں کبھی وہ جگہ دیکھی نہیں تھی۔ وہ اسی گھبراہٹ میں شہر کی طرف جو اب عورت بن چکی تھی نکل پڑی۔ راستے میں اسے ایک مرد ملا جو کہ اسے گھور رہا تھا کیونکہ وہ بہت خوبصورت عورت بن چکی تھی۔ اس شخص نے جب اس عورت کو دیکھا تو اس سے پوچھا تم مجھے یہاں پر اجنبی لگ رہی ہو، میں نے تمہیں اس علاقے میں پہلے کبھی نہیں دیکھا، تم مجھے گھبرائی ہوئی لگتی ہو، چلو کوئی بات نہیں میں تمہیں اپنے گھر لے چلتا ہوں۔ وہ اسے اپنے گھر لے آیا۔ وہ وہاں پر رہنے لگی۔ وہ کیونکہ بہت خوبصورت عورت بن چکا تھا تو اس کے حسن کو دیکھ کر وہ آدمی کہنے لگا میری نیت تم پر خراب ہو رہی ہے، میں شادی شدہ نہیں ہوں، اب تک کنوارا ہوں، لیکن تمہیں دیکھ کر دل چاہتا ہے کہ میں شادی کر لوں، کیا تم مجھ سے شادی کرنے پر راضی ہو؟ اپنی عزت بچانے کے لیے اس نے کہا ٹھیک ہے، اور دل میں سوچنے لگا اب مجھے یہی زندگی قبول کرنی پڑے گی، حالانکہ میں تو ایک مرد تھا لیکن اب عورت بن چکا ہوں اور اس سے شادی کرنے میں ہی بھلائی ہے، ورنہ ویسے بھی یہ مجھے چھوڑنے والا نہیں ہے۔ اس نے اس سے شادی کر لی۔ وہ آدمی دن بھر محنت مزدوری کرتا رہا اور یہ بھی عورت بن کر کام کرتی رہی۔ اسی طرح کئی سال گزر گئے، کافی بچے پیدا ہو گئے اور وہ سارے بیٹے تھے۔ اب کیونکہ اس نے زندگی کو قبول کر لیا تھا، لیکن کبھی کبھی ذہن میں اس کے یہ خیال تو آتا تھا کہ دریا کے کنارے جا کر کوئی سراغ مل جائے، لیکن اب تک اس راز کو وہ نہیں جان پایا تھا کہ اس کے ساتھ آخر ہوا کیا تھا۔ اس نے اپنی زندگی کو قبول کر لیا تھا مگر دل اس کا پھر بھی نہیں مانتا تھا۔ اس کا شوہر اس سے بہت محبت کرتا تھا، لیکن پھر ایک دن اس کا انتقال ہو گیا۔ جب اس کا شوہر مر گیا تو اس کی زندگی میں اب اس کے بیٹے ہی رہ گئے تھے۔ وہ بیٹے اتنے بڑے نہیں تھے کہ وہ اس کا دھیان رکھ سکے۔ ایک دن اس نے اپنے سب سے بڑے بیٹے کو کہا بیٹا میں دریا میں نہا کر آتی ہوں، تم گھر میں باقی بھائیوں کا خیال رکھنا۔ اس کے بڑے بیٹے نے کہا اماں تم نہا کر آؤ، میں یہاں بھائیوں کا خیال رکھوں گا۔ یہ اس نے بالکل اسی طرح کیا جب وہ مرد تھا اور گرم گرم کھانے کو ایک طرف اس نے رکھوا دیا تھا کہ میں ابھی گیا اور ابھی آیا۔ اب وہ دریا میں گئی اور ڈبکی لگائی، اور ڈبکی لگا کر جیسے ہی منہ کو باہر نکالا تو وہ پہلے جیسا وہی یہودی بن چکا تھا۔ اللہ اکبر! پہلے جیسے کپڑے بھی اس کے جسم پر تھے، وہ یہ پہلے والی حالت میں آ گیا تھا اور وہ حیران اور پریشان ہو چکا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ میں نے تو 10 سال کا عرصہ ایک آدمی کے ساتھ گزارا ہے، وہ بھی عورت بن کر، اور اب میں پھر سے آدمی بن گیا ہوں، اور وہی گاؤں ہے یہ تو، اور وہی جگہ ہے، جانی پہچانی وہی یہودی تالاب ہے۔ وہ تالاب سے نکلتا ہوا بھاگتا ہوا اپنے گھر گیا۔ جیسے ہی گھر پہنچا تو اس کی بیوی کہنے لگی آج لگتا ہے نہا کر نہیں آئے، بہت جلدی واپس آ گئے ہو۔ وہ یہودی تو یہی سوچ رہا تھا کہ اس کی بیوی کہے گی تم اتنے سال کہاں تھے، تم کہاں چلے گئے تھے، مگر پھر اس کی بیوی کہنے لگی لگتا ہے کہ آپ پانی میں گئے ہی نہیں ہیں، کیونکہ آپ کے بدن پر پانی کا ایک قطرہ بھی موجود نہیں ہے۔ پھر اس کی بیوی کہنے لگی کھانا بھی گرم گرم ہے، آئیے آپ پہلے کھا لیجئے پھر نہانے چلے جائیے گا۔ اس نے دیکھا سچ میں تازہ پکا ہوا کھانا جس میں بھاپ نکل رہی تھی۔ اس کی بیوی بھی اسی طرح جوان تھی، نہ ہی اس کی عمر میں کوئی فرق آیا تھا۔ گھر کی حالت بھی وہی کے وہی تھی جو اس نے آج سے 10 سال پہلے، جو اس نے کوئی الگ ہی عالم میں گزارے تھے، وہ چھوڑ کر گیا تھا، ویسی حالت تھی۔ 10 سال پہلے جو کچھ تھا وہی تھا۔ یہ بات پھر اس یہودی کو سمجھ آ گئی۔ وہ یہودی دوڑتا ہوا سیدھے جناب غوث اعظم دستگیر پیران پیر روشن ضمیر قطب جیلانی شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی بڑے پیر صاحب کی بارگاہ میں پہنچ گیا۔ اپنے ہاتھوں کو جوڑ کر سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور آپ غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے دستے مبارک کو یعنی آپ کے ہاتھ کو چوم کر کہنے لگا مجھے معاف کر دیجئے حضور، میں نے یقین نہیں کیا کہ کس طرح آپ کے نانا جان ایک لمحے میں 7 آسمان کی سیر کر کے آ گئے۔ بستر بھی گرم تھا، کنڈی بھی ہل رہی تھی، میں نے دیکھ لیا کہ کس طرح میں نے 10 سال اپنے گھر سے دور گزارے، لیکن جب واپس آیا میری بیوی کہنے لگی اب تو لگتا ہے کہ یوں گئے اور یوں آ گئے ہو، کیونکہ میں عورت بن چکا تھا اور میں نے خود کو دوبارہ مرد بنا ہوا پایا۔ مجھے معاف کر دیجئے حضور، میں آپ کے دستے مبارک پر اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں اور اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہتا ہوں۔ واللہ عالم بالصواب۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمت اللہ تعالی علیہ کی، یہ شان ہے پیروں کے پیر پیر دستگیر قطب جیلانی شہباز لامکانی غوث السمدانی کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا غوث ضرور لکھیں۔
آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمیں بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم سے محبت و عشق کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔